अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है और ये आखिरी अशरा चल रहा है। इसमें बहुत से लोग इत्तिकाफ़ बैठते हैं, कुछ लोग वैसे ही सारी सारी रात इबादत करते रहते हैं क्योंकि इताक रातें होती हैं और ये इताक रातें मुसलमानों के यहाँ बहुत ज़्यादा मुक़द्दस और इबादत के लायक समझी जाती हैं। लेकिन कुछ लोगों का इन ताक रातों में भी एक्सपीरियंस पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ के साथ होता है। मैं पहले ही डिस्क्लेमर दे दूँ कि जो भी वाक़यात मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ ये रियल स्टोरीज़ हैं। जहाँ पर सब कुछ अच्छा और रूहानी हो वहाँ पर कुछ शैतानियत भी होती है। अब कुछ लोग इबादत करते हैं, रातों को जागते हैं, इत्तिकाफ़ बैठते हैं, तन्हाई में रहते हैं और तन्हाई में ही अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, लेकिन कुछ एविल फोर्सेस उनको वहाँ पर भी छोड़ती नहीं है। आज की कहानी का यही टॉपिक है। मेरा नाम अहमद है। मैं अपना पिछले साल का रमज़ान का एक्सपीरियंस शेयर करने लगा हूँ जो मेरे साथ हुआ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ के रिगार्डिंग। पिछले साल मुझे नया नया शौक़ चढ़ा कि मैं भी इत्तिकाफ़ बैठूं, क्योंकि मेरे बाबा और मामा दोनों इत्तिकाफ़ में बैठा करते थे। तो उनको देखकर मुझे भी शौक़ पैदा हुआ कि मुझे भी इबादत में सारी सारी रात गुजारनी चाहिए और उनके साथ अपने बाबा के हमरा इत्तिकाफ़ में बैठना चाहिए। तो मैंने इस दफ़ा पक्का इरादा कर लिया। मेरे मामा और बाबा ने मुझसे पूछा भी कि इत्तिकाफ़ इज़ नॉट दैट ईजी। उन्होंने मुझे इतने ओपन वर्ड्स में नहीं बताया, लेकिन मैंने जब ज़्यादा ज़िद की तो मेरे बाबा ने मुझे बताया कि ड्यूरिंग इबादत आपको कुछ एविल फोर्सेस का सामना भी करना पड़ सकता है। कुछ ऐसी शैतानियत है जो आपकी इबादत में खलल डाल सकती है और डालती हैं। और मुझे मेरे बाबा ने बताया है कि उन्होंने तो कई ऐसे केसेस भी देखे हैं जब इंसान डर के मारे या खौफ सदा होकर इत्तिकाफ़ तोड़ के उठ जाता है, उससे मुकम्मल नहीं हो पाता। लेकिन मैं बज़िद था कि मैं इत्तिकाफ़ में बैठूंगा और मुझे इन चीज़ों की सेंसिटिविटी का इतना पता ही नहीं था कि वाकई ऐसा कुछ हो भी सकता है। मुझे ऐसा लगता था कि शायद मेरे मामा बाबा कहते हैं कि मैं अब बहुत छोटा हूँ इन चीज़ों के लिए, इस वजह से वो मुझे जानबूझ के डरा रहे हैं या मना कर रहे हैं। तो मैं बाबा के साथ ज़िद करके इत्तिकाफ़ में बैठ गया। 2023 का रमज़ान आया। 27वीं की शब मैंने और मेरे बाबा ने इत्तिकाफ़ में बैठना था। हमने रोज़ा इफ्तार किया। मैं बहुत ज़्यादा खुश था कि मैं आज रात से इत्तिकाफ़ पे बैठ रहा हूँ। मैं सब घर वालों से मिला और अपने बाबा के हमरा करीबी मस्जिद में जाकर इत्तिकाफ़ में बैठ गया। मेरे बाबा ने मुझे कुछ रूल्स और रेगुलेशंस पहले से ही बता दिए थे कि इत्तिकाफ़ के ड्यूरिंग क्या क्या करते हैं। कुछ तो मैं खुद भी जानता था क्योंकि मैं बचपन से अपने घर में यही कुछ देख रहा था। काफ़ी मजहबी माहौल था मेरे घर का और मेरा भी इस वजह से ज़्यादा रुझान था। तो मैं जानता था कि मुसलसल इबादत करनी है, इस दौरान किसी को बुलाना नहीं है, किसी की सुननी नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत में ये टाइम गुजारना है। सो मैंने वही किया। पहली रात यानी 27वीं की शब इबादत में गुजारी और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजर गई। लेकिन अगली रात से जो होने वाला था वो कोई भी नहीं जानता था। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि जिस मस्जिद में हम लोग इत्तिकाफ़ बैठ रहे थे वो इसी साल नई तामीर हुई थी। पिछले 2 साल से अंडर कंस्ट्रक्शन थी और हम लोग इस मर्तबा उस नई मस्जिद में बैठे थे, वरना इससे पहले घर से थोड़ा दूर मेरे बाबा जाया करते थे और वहाँ पर इत्तिकाफ़ बैठा करते थे। 28वीं रोज़े की शब आई। हम सब एज़ यूजुअल अफ्तारी के बाद इबादत में मसरूफ़ थे कि रात का सन्नाटा छाया तो अजीब अजीब सी आवाज़ें आने लगी। हर बंदे को ऐसा लगने लगा कि शायद ये आवाज़ें सिर्फ उसी को आ रही हैं और हर बंदे ने वो आवाज़ें इग्नोर की कि शायद थकावट की वजह से, सारी सारी रात की इबादत की वजह से और कुछ ना खाने पीने की वजह से सही से हेलुसिनेशन वगैरह हो रही है। लेकिन इस बात की नोयत का अंदाज़ा तब हुआ जब वो आवाज़ें बढ़ते बढ़ते बहुत एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच गईं। ऐसे लगता था जैसे मस्जिद के बाहर कोई चल रहा है, सूखे पत्तों पे जैसे चलने की आवाज़ें आए, या कोई हंस रहा है, कोई जैसे तंजिया हंस रहा हो, कोई मुस्कुरा रहा है, कभी कोई रोना शुरू कर देता है, कोई चीखें मारता है। और हर बंदे को इत्तिकाफ़ में मौजूद ये लग रहा था कि उसको कोई उसके नाम से पुकार रहा है। इसी तरह मुझे भी आवाज़ें आईं। मुझे 2-3 मरतबा किसी औरत की आवाज़ आई जैसे वो अहमद अहमद कर रही हो। मैं बहुत डर गया। मैंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, इत्तिकाफ़ नहीं तोड़ा। फिर मुझे मेरे बाबा की वो बात याद आई कि उन्होंने मुझे बताया था कि पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ का सामना भी करना पड़ सकता है। मेरा माइंडसेट बन गया। इबादत तो मैं ऑलरेडी अल्लाह ताला की कर ही रहा था, नवाफिल पढ़ रहा था, कुरान मजीद पढ़ रहा था, आयतल कुर्सी और जो मुझे सूरतें उस टाइम आई हिफाजत के लिए, मैंने वो पढ़ के अपना हिसार बांधा। लेकिन कुछ देर के बाद जो हमारे साथ हुआ वो आप लोग सुनकर हैरान हो जाएंगे। मस्जिद के 2 फ्लोर्स थे। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इत्तिकाफ़ में बैठने वालों के लिए मस्जिद के अंदर ही सेक्शन वाइज पर्दे लगाए जाते हैं। तो इसी तरह हम सब के दरमियान में डिवीज़न हुई हुई थी पर्दों से। लेकिन मस्जिद के जो ऊपर का हिस्सा था वो साफ नज़र आ रहा था। जैसे ही मैं नवाफिल पढ़ के फ़ारिग हुआ तो मैंने देखा कि ऊपर के हिस्से में 3 से 4
آدمی کھڑے ہوئے ہیں جو بہت غصے سے میری طرف گھور رہے ہیں۔ میں یہ دیکھ کے بہت پریشان ہو گئی، یہ لوگ کون ہیں؟ ہر بندہ یہاں پہ اعتکاف میں بیٹھا ہے، یہ کون ہے جو اعتکاف چھوڑ کر اوپر گئے ہوئے ہیں؟ تھوڑی دیر کے بعد میں نے جب دوبارہ ادھر دیکھا تو وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد میں نوافل پڑھتے ہوئے جیسے ہی سجدے سے سر اٹھایا تو وہاں پر تو میری جان ہی نکل گئی۔ میں نے دیکھا کہ کوئی آدمی میرے پردے کے اندر آ کے بیٹھا مجھے دیکھ رہا تھا، لیکن اس کی شکل کوئی اس طرح کی نہیں تھی کہ مجھے خوف آتا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ویسے ہی مجھے دیکھ رہا ہو، کوئی انسان ہی میرے پاس بیٹھا ہو، لیکن میں بہت زیادہ ڈر گیا۔ پھر جب میں دوبارہ سجدے میں گیا اور سر اٹھایا تو وہ وہاں پر موجود نہیں تھا۔ 28ویں کی رات بھی گزر گئی، اب 29ویں شب آئی، اور یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہوتا تھا رات کے وقت ہی ہوتا تھا، 12 بجے کے بعد۔ پھر 29ویں رات بھی اس طرح ہی سارا کچھ ہونے لگا، لیکن اس دن اتنی زیادہ ایکسٹریم ہو گئی یہ چیزیں کہ ہم لوگوں کو کچھ لوگ اڑتے ہوئے ہوا میں نظر آنے لگے، لیکن ہم میں سے کوئی بھی اتنا کمزور دل کا مالک نہیں تھا جو اعتکاف توڑ کے اٹھ جاتا۔ تو ہر بندہ اعتکاف میں بیٹھا رہا اور ان چیزوں کو ہم نے فیس کیا۔ میں سب سے چھوٹا تھا وہاں پر جو مسجد میں اعتکاف میں بیٹھا تھا، لیکن میں بھی ڈرا نہیں، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میرے بابا نے مجھے آلریڈی ان سب چیزوں کا بتا رکھا تھا کہ ایسا سب کچھ پاسبل ہے، تو میں مینٹلی پریپیئرڈ تھا۔ اب سین یہ ہوا کہ 30 رمضان گزر گئے، عید آ گئی، ہم اعتکاف سے اٹھے، لیکن وہ جو 4 دن ہم نے اعتکاف میں گزارے وہ ہم ہی جانتے ہیں کہ کیسے گزارے۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت تو خوب کی، اس میں کوئی خلل بھی نہیں آنے دیا، حالانکہ شیطانی طاقتوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ اب میرے بابا نے فیصلہ کیا کہ میں کسی عالم کے پاس جاؤں اور ان سے پوچھوں کہ کیا ماجرا ہے، تو ایسا ہی ہوا۔ میرے بابا کسی عالم کے پاس گئے، انہوں نے ایک بات کا انکشاف کیا، انہوں نے بتایا کہ مسجد بہت قدیم قبرستان پر بنی ہوئی تھی، تو وہ جو روحیں آپ کو نظر آئی ہیں وہ کچھ مرے ہوئے علماء یہاں پر دفن تھے، ہو سکتا ہے ان کی روحیں ہوں، کیونکہ ہم لوگوں نے وہاں پر جو اسپرٹس دیکھے تھے وہ بھی کچھ ایسے ہی حلیے میں تھے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے مینشن کیا کہ وہ لوگ ایسے نہیں تھے کہ ہم ان سے خوف زدہ ہوتے یا ان کی شکلیں بہت بھیانک نہیں تھیں۔ کچھ جو تھے ان میں سے ہمیں مسجد کے اندر جو نظر آ رہے تھے وہ بالکل ایسے لگ رہے تھے جیسے کوئی مسجد کا امام ہو یا جیسے کوئی عالم ہو، کیونکہ ان کے کپڑے ایسے کے تھے۔ پھر وہی ہوا، ہمیں عالم نے کہا کہ آپ لوگ رات مسجد میں گزاریں اور دیکھیں کہ وہ اسپرٹس دوبارہ آپ کو نظر آتی ہیں یا نہیں، اور اگر وہ نظر آئیں تو آپ لوگ یا تو ان سے بات چیت کریں یا پھر دیکھیں کہ وہ آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں یا نہیں۔ میرے بابا نے اس بارے میں اپنے ایک گروپ سے بات کی، کوئی بھی اس بات پر رضامند نہیں ہوا، لیکن پھر میرے بابا نے ان کو کچھ باتیں بتائیں اور سمجھایا اگر اس وجہ سے کسی بچے کی یا کسی کی بھی جان چلی گئی تو ہم ہی ذمہ دار ہوں گے۔ تو پھر میرے بابا کے سب دوست بھی راضی ہو گئے۔ پھر ایک رات میرے بابا اپنے سب فرینڈس کو لے کر مسجد میں گئے۔ میرے بابا مجھے لے کے جانے پہ راضی نہیں تھے، لیکن میں نے ضد کی اور میں چلا گیا۔ اب اس رات میں نے جو کچھ دیکھا وہ میں اپنی پوری لائف کبھی بھلا نہیں سکتا۔ اب ہوا یہ، ہم لوگ رات کو ایسے ہی ایز یوزول جیسے قرآن مجید پڑھتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، ہم عبادت کرنے لگ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ویسے ہی آوازیں ہمیں آنا شروع ہوئیں، پہلے آہستہ آوازیں آئیں جیسے کوئی دور سے پکار رہا ہو، پھر آہستہ آہستہ وہ آوازیں بڑھتے بڑھتے مسجد کی حدود تک آ گئیں۔ اس کے بعد وہی روحیں جو ہم لوگوں کو ڈیورنگ اعتکاف نظر آتی تھیں وہی ہمیں نظر آنا شروع ہوئیں۔ ہوا میں اڑتے ہوئے لوگ نظر آنا شروع ہوئے۔ میرے بابا نے پوچھا کہ تم لوگ کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ ان میں سے کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر میرے بابا نے تھوڑا گرج کر پوچھا، انہوں نے بتایا کہ یہ مسجد اس قبرستان پر تعمیر کی گئی ہے جہاں پر ہماری قبریں ہیں اور یہاں پر ہم عبادت کیا کرتے تھے۔ اب مسجد تعمیر ہونے کی وجہ سے تم لوگ یہاں پر آ کے عبادت کرنے لگے ہو، جس کی وجہ سے ہماری عبادت میں خلل پڑا۔ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے بھی جاندار اور مردہ کے اندر جو ایک پردہ رکھا ہے، جو ایک باؤنڈری رکھی ہے، جب وہ ہم کراس کرنے کی کوشش کریں گے تو ریئیکشن تو وہاں سے بھی آئے گا۔ ان میں سے کسی ایک نے میرے بابا کے ساتھ گفتگو کی اور پھر طے یہ پایا گیا کہ اس مسجد میں انسانوں کا آنا بند ہو جائے۔ میرے بابا نے ان کو کافی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ نہیں مانے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگوں نے ہماری بات نہیں مانی تو ہم کوئی نہ کوئی نقصان کر دیں گے کسی کا۔ یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ وہ سب کے سب اسپرٹس ان مرے ہوئے علماء کے نہیں تھے، وہاں پر کچھ نیک جنات بھی تھے جو مسلمان تھے اور وہاں پر وہ بھی عبادت کرتے تھے۔ تو اس وجہ سے انہوں نے ڈیورنگ اعتکاف ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا، نہ جانی نہ مالی، لیکن وہ ہمیں خوفزدہ اور ڈراتے ضرور تھے تاکہ ہم لوگ اعتکاف چھوڑ کے بھاگ جائیں یا ہم ان کی وہ جگہ خالی کر دیں جو ان کی عبادت گاہ تھی۔ آخر کار ہمیں گھٹنے ٹیکنے پڑے اور سب کو ہم نے یہ بتا دیا کہ اس مسجد کو بند کر دیا جائے،
کیونکہ وہ جنات کی عبادت کی جگہ ہے، اور اگر ہم وہاں پر گئے تو ان جنات کی طرف سے ریئیکشن ہوگا اور وہ کوئی نہ کوئی نقصان ہمارا کر دیں گے۔ تو یہ تھا میرا لاسٹ رمضان کے اعتکاف کا ایکسپیرینس جو میں آپ سب کو بتانا چاہتا تھا، کیونکہ ابھی رمضان چل رہا تھا اور اعتکاف کی راتیں آ گئی تھیں، تو مجھے یہ یاد آیا، تو میں نے سوچا آپ کے چینل کے ساتھ شیئر کروں۔ تو یہ تھی احمد کی اسٹوری۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوری پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔